أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم پیارے بچو کلاس 3 سبجیکٹ چ اردو ٹاپک چ ٹیچر ودیا ساگر ٹیچر بدن اجالا ٹیچر میں تو سب سے بہتر ہوں گا ودیا کا ایک ساگر ہوں گا بی اے ایم اے پڑھ کر رہوں گا دیکھنا ہے میں ٹیچر ہوں گا پڑھنا پڑھانا کام ٹیچر میرا نام خوب سجے گا میرا نقشہ سا بدن پر اجلا کرتا سر پہ ٹوپی پیر میں جوتا ناک پہ این ہاتھ میں ڈنڈا منہ میں کچھ بادام ٹیچر میرا نام جی یتھ مز کہ الفاظ ودیا ودیا گو پرن ساگر گو سمندر ٹیچر گو ماسٹر بدن گو جسم تو اجالا گو چمکدار یہ ونان یتھ مز یہ ٹیچر نظم یتھ پہ ٹیچرس پہ ٹیچر گو معاشس پرناون وول اس میں تو سب سے بہتر ہوں گا بس سروے کھت اصل ودیا کا ایک ساگر ہوں گا بس اس علم سمندر ودیا گو علم ایک ساگر ہوں گا امی سمندر یعنی بس پر یوتھ مے مزہ علم سمندر ہس بی اے ایم اے پڑھ کر رہوں گا بس کر بی اے تے بس کر ایم اے تے کر دیکھنا ایک دن ٹیچر پتہ سے بن بہ ٹیچر پڑھنا پڑھانا کام ٹیچر میرا نا اکھ ہس اس می کم پرن بی پڑھا یہ پران پرناون تو پتہ سے اس می ون یس چھ ٹیچر خوب سجے گا میرا نقشہ میون ہس اس پر بہ ماسٹر ہس بن بہ تس پر ہس سج بہ واریہ سا بدن پر اجلا کرتا میانس بدنس پہ ہس سفید کرتا اخ لگت کل سر پر ٹوپی پیر میں جوتا ناک اینک ہاتھ میں ڈنڈا اس پر ہس می سفید پلو اصل لگے سفید کرتا پتہ ہس اس میں کلس پہ ٹوپی بیس ہس اس کھورن مز ہس اس بوٹ لگت بی ہس اس لستہ پہ اونک تو اتس مز ہس اس ڈنڈ منہ میں کچھ بادام ٹیچر میرا نام بی ہس اس میس اسس مز ہس اس بادام تو پتہ ہس ون می یس چیز بہ پکان اس یس چ ٹیچر یعنی یل ہس بہ محنت کر یل ہس بہ پڑھ یل بہ بی اے کر ایم اے کر تو پتہ ہس اس می ون یس بہ پکان اس دم اس ہو یس چ ٹیچر می ہس اس سری وچھ تمی نظر یس چ اخ ماسٹر یس چ پرناوان می کم ہس اس اخ پرن بی ہس اس پرناون پتہ ہس می ٹیچر میرا پتہ ہس اس ناون پتہ ہس اس نئی نئی پلو لگاوا صاف پلو سفید پلو پتہ ہس اس ٹوپ کلس پہ بی ہس اس کھورن مز بوٹ بی ہس اس اچھن پہ اونک بی ہس اس اتس کیا ڈن پتہ ہس ون می بی ہس اس اس مز بادام کھیوان آس بادام بی ہس ون می امس ہس ناو ٹیچر یہ گو تھی ات فسٹ پارٹ پرس انشاء اللہ صبح سیکنڈ پارٹ